حضرت ابن سیرین رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ لوگوں کے مجمع کے دوران اس کی ریح خارج ہوئی ہے، یعنی جسم سے ہوا خارج ہوئی ہے اور اس کی آواز لوگوں نے سنی ہے، تو یہ اس بات کی علامت ہے کہ وہ کوئی بری بات کہے گا جو جس پر لوگوں کو افسوس ہوگا اور لوگوں میں وہ رسوا ہوگا، اور اگر وہ دیکھے کہ اس نے جو ہوا خارج کی ہے یعنی ریح خارج کی ہے اس کی آواز کسی نے نہیں سنی تو تعبیر اس کے خلاف ہوگی، یعنی کہ اس کو لوگوں سے کوئی خوشی حاصل ہوگی۔